اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ پروگرام احکام شریعت اور آسمانی کتابوں سے متعلقہ ضروری عقائد کے بیان کے ساتھ آپ کے سامنے ایک دفعہ پھر موجود ہے۔ پچھلے میں نے کل کے پروگرام میں آپ کو عرض کیا تھا کہ آسمانی کتابیں جو باقاعدہ کتابی شکل میں تھیں وہ مشہور چار ہیں، توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید۔ قرآن مجید پچھلی تمام کتابوں سے افضل ہے، لیکن اس کی افضلیت کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ کلام معاذ اللہ کم درجے کے تھے اور قرآن میں موجود کلام اعلیٰ درجے کا ہے، ایسا نہیں ہے، کیونکہ پہلے بھی کتابوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام تھا اور قرآن عظیم بھی اللہ کا ہی کلام ہے، اور کلام الہی میں افضل تو ہوتا ہے، مفضول کوئی نہیں ہوتا۔ تمام کلام کلام الہی ہونے کے اعتبار سے برابر ہیں۔ جب ہم قرآن عظیم کو سب سے افضل کتاب کہتے ہیں تو اس سے مراد ہوتا ہے کہ ثواب کے اعتبار سے سب سے افضل ہے، یعنی قرآن کی تلاوت کا ثواب سب سے زیادہ ملے گا۔ ان کتابوں کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے مختلف انبیاء علیہ السلام پر صحائف نازل فرمائے، یعنی پوری کتابی شکل میں پوری کتاب نہیں دی بلکہ صفحات ان کو عطا فرمائے، جن میں جو بھی اللہ تعالی نے چاہا اس میں احکام یا پند و نصائح وغیرہ ذکر کیے گئے تھے۔ قرآن عظیم وہ عظیم کتاب ہے کہ چونکہ یہ آخری کتاب تھی، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور آخری رسول ہیں، اس لیے آپ کو جو کتاب دی گئی، چونکہ یہ قیامت تک اب کوئی اور رسول یا نبی نہیں آنا تھا تو اس کو باقی بھی رکھنا تھا، لہذا اس کی حفاظت کا وعدہ خود اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا۔ لہذا قرآن عظیم میں قیامت تک ایک حرف ایک نقطے کی بھی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے۔ معاذ اللہ جو اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے کہ قرآن پاک میں کچھ آیات ختم ہو گئیں، کوئی حرف گھٹا دیا گیا، بڑھا دیا گیا، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ پچھلی کتابوں کی حفاظت کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے نہیں فرمایا، کیونکہ وہ شریعتیں باقی نہیں رہنی تھیں، ہر بعد میں آنے والی شریعت پہلی شریعت کو منسوخ کر دیتی ہے۔ اگر پچھلی شریعت کے کچھ احکام اگلی شریعت میں موجود بھی ہوتے ہیں تو وہ اگلی شریعت کے کہلاتے ہیں، پچھلی شریعت کے نہیں کہلاتے ہیں۔ لہذا جب قرآن عظیم آیا تو پچھلی تمام کتابوں کے احکام منسوخ، تو اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ پچھلی تمام کتابوں کو باقی رکھنا، ان کے مضامین کو یا احکام کو باقی رکھنا اللہ تبارک و تعالی کا مقصود نہیں تھا، لہذا ان کی حفاظت کا بھی وہ اہتمام نہیں کیا گیا جیسا قرآن عظیم کا ہوا۔ لہذا پچھلی کتابیں صرف اس زمانے کے نبیوں کو یاد ہوتی تھیں، امتیوں کو یاد نہیں ہوتی تھیں، اور جب انبیاء علیہ السلام دنیا سے رخصت ہوئے تو لوگوں نے ان میں تحریفات کیں، تبدیلیاں کیں۔ تو تمام مسلمان بھائی بہن یہ عقیدہ ذہن میں رکھیں کہ ہم یوں کہیں گے کہ پچھلی جتنی بھی کتابیں اور صحائف اللہ تبارک و تعالی نے جس حالت میں نازل فرمائی تھیں، اس حالت پر موجود اگر ہیں تو ہم ان پر ایمان رکھتے ہیں، اور چونکہ اب موجود نہیں ہیں تو یوں نہ کہیں کہ اگر ابھی کوئی کتاب پڑھی ہوئی ہے اور کوئی کہے کہ مثال کے طور پر یہ انجیل ہے تو ہم کہیں ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے، یوں نہیں، بلکہ یوں کہیں گے کہ انجیل جس شکل میں اللہ نے نازل فرمائی تھی، جس صورت میں، جس حالت میں نازل فرمائی تھی، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ تو یہ ہمارا ایمان یقیناً ہے کہ کتابیں نازل ہوئیں لیکن ان میں تبدیلیاں ہو گئیں۔ اور میں نے آپ کو کل بھی عرض کیا تھا کہ اسلام کی حقانیت کا جیتا جاگتا ثبوت اگر دیکھنا ہو تو قرآن عظیم کا ہمارے 5-6 سال کے بچوں کے سینے میں محفوظ ہونا دیکھ لیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن عظیم میں چیلنج دیا ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 23-24 میں اور بھی کئی آیات ایسی ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اے کفار مکہ، وہ کلام جو ہم نے اپنے بندہ خاص پر نازل فرمایا، اگر تم اس کے بارے میں کسی شک میں مبتلا ہو، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، یعنی شک یہ کہ یہ شاید یہ اپنے پاس سے بنا کر لے آئے ہیں، تو پھر تمہیں دعوت دی جاتی ہے کہ اس کی مثل ایک صورت بنا کر لے آؤ۔ وَدْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ جتنے لوگوں کو تم اپنا مددگار سمجھتے ہو ان کو بھی بلاؤ، ان کن تم صادقین، اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں بلکہ ایک انسانی کلام ہے، تو سب کو جمع کر لو، کیونکہ انسانی کلام کا مقابلہ کرنا تو آسان ہے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم اس کی مثل صورت لانے پر قدرت نہ رکھ سکو، وَلَنْ تَفْعَلُوا، اور یہ اللہ تعالی نے غیبی خبر دی ہے اور دعویٰ فرمایا ہے قیامت تک کے لیے، اور ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے،
لا تفعلو نہیں فرمایا, لن تفعلو فرمایا. لا اور لن کے اندر یہ فرق ہوتا ہے کہ لا میں تاکید نہیں ہوتی, سختی نہیں ہوتی. لا تفعلو تم ایسا نہیں کر سکتے, اور اگر لن تفعلو ہوگا تم ایسا ہرگز نہیں کر سکتے, تاکید سختی ہے. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة, تو ڈرو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. اعدت للکافرین, جو کفار کے لیے تیار کر دی گئی ہے. لہذا یہ چیلنج ہے قیامت تک کے مطلب جتنے بھی لوگ ہیں, آپ خود سوچیے اگر قرآن کا مثل لانا ممکن ہوتا تو کیا ابھی تک لا نہیں سکتے تھے؟ اور سب سے بڑھ کر وہ کفار قریش, وہ لوگ جو زمانے میں فصحا تھے, بلاغا تھے, اور ان کی فصاحت و بلاغت کے سامنے لوگ بالکل کوئی مقابلے پہ آ نہیں سکتا تھا, لیکن جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قرآن عظیم لے کر آئے, اللہ تعالیٰ کا کلام بیان کیا, تو سب کا سکوت طاری ہو گیا. لہذا معلوم ہوا کہ یقیناً یہ اللہ کا کلام ہے, اور یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہی نازل ہوا ہے, اسی لیے سینوں میں محفوظ ہو جاتا ہے. اس پر تھوڑا سا کلام مزید کروں گا, لیکن ایک کالر میرے ساتھ ہے. السلام علیکم. تو میں آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا تھا کہ یہ اسلام کے حق ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے کہ ایک تو قرآن عظیم قیامت تک جیسا نازل ہوا اسی حالت میں رہے گا, باقی کتابیں آپ دیکھیں کہ ان میں تبدیلیاں ہو سکتی ہیں, قرآن عظیم میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی, اس کی حفاظت کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے بچے کے سینے میں, ہر بچے کے نہیں جو حفظ کرتے ہیں, پانچ پانچ سال, چھ سال, سات سال کے بچوں کے سینے میں پورا قرآن عظیم, اتنی زخیم کتاب محفوظ ہو جاتی ہے. یقینی سی بات ہے کہ طاقت بشری کے تحت ایسا نہیں ہو سکتا ہے, ورنہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی بھی اپنے مطلب علاقے کی اپنی مادری زبان کا 18-20 صفحے کا ایک پتلا سا رسالہ لفظ بلفظ یاد کر کے وہ دکھائے, بہت ہی کم ہوں گے. کروڑوں میں کوئی ایک آدھ ایسا ہوتا ہے جس کا حافظہ بہت اچھا ہو تو وہ شاید ایسا کر لے, لیکن جہاں لاکھوں ایسے بچے ہوں کہ جو غیر مادری زبان کو مادری زبان پر مشتمل ایک کتاب مقدس کو اپنے سینے میں محفوظ کر رہے ہیں, تو اس سے معلوم ہوا کہ یہ انسانی طاقت کے تحت نہیں ہے, بلکہ یقیناً ایک ذات پاک ایسی ہے جو اپنی غیبی امداد کے ذریعے اس کام کو سہل اور آسان کر رہی ہے. تو جب یہ کنفرم ہو گیا کہ یہ کلام یقیناً اللہ کی طرف سے نازل ہوا, ورنہ اس میں تبدیلی ہو سکتی تھی, اس کا مقابل لا سکتے تھے, ورنہ اس سینوں میں محفوظ نہیں ہو سکتا تھا, تو جب اس پر انسان غور و تفکر کرے گا تو پھر یہ یقین بھی حاصل ہوگا کہ جب یہ اللہ کی طرف سے ہے تو اس میں جتنے مضامین بیان ہوئے یقیناً وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں, کیونکہ وہ تمام مضامین انسانی دسترس سے باہر ہے, ان میں اپنے پاس سے کسی نے کچھ شامل نہیں کیا. اب جب آپ ان مضامین کو پڑھیں گے تو ان میں عقائد کا بیان بھی ہے, تو اس میں آپ ہی دیکھیں گے اگر ان عقائد کو کوئی پڑھ کر اختیار کرے گا تو ہی وہ نجات پائے گا. وہی ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں, اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کو تسلیم کرنا ہوگا, واحد ماننا ہوگا, اپنا خالق مالک ماننا ہوگا, غیر محتاج بے نیاز ماننا ہوگا, اسے قدیم ماننا ہوگا, فنا ہونے سے محفوظ ماننا ہوگا, اور اسی طریقے سے آسمانی کتابیں, انبیاء علیہ السلام وغیرہ پر ایمان لانا ہوگا. تو اس پر انشاءاللہ مزید کلام کریں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ قرآن عظیم یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کفار کے درمیان گزارے ہیں, کفار مکہ کے درمیان 40 سال, اور وہ اس بات پر گواہ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 40 سال میں نہ کوئی کتاب ہاتھ میں لی ہے, کبھی کسی نے نہیں دیکھا, نہ نبی کریم اہل کتاب کے پاس جا کر کوئی صحبت میں بیٹھے ہیں, نہ آپ کا کوئی دنیا کے اندر ایسا استاد کہ آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہو. 40 سال تک آپ جو کلام کرتے رہے وہ کلام بالکل ویسے تھا جیسے لوگ کلام کر رہے ہیں, لیکن 40 سال کے بعد جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا اور وحی جو آپ پر نازل ہوئی وہ لوگوں کے سامنے بیان کی, تو اس کلام سے وہ حیران اور متعجب رہ گئے. یہ آپ کی نبوت کی کامل دلیل تھی کہ اگر بعد والا کلام بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوتا تو 40 سال تک آخر وہ کلام کیوں نہیں ظاہر ہوا تھا, اور اگر آپ نے معاذ اللہ کہیں دنیا کے اندر کہیں سے سیکھا تھا تو وہ کون سی کتاب تھی جو ان سے پوشیدہ رہی, وہ کون سا استاد تھا جو ان سے پوشیدہ رہا, اور اہل کتاب سے تو ویسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کی صحبت میں نہیں رہتے تھے. تو نتیجہ یہ نکلا کہ یہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے, تو اور اس میں تبدیلی کی گنجائش نہیں. یہ دوسری دلیل ہے, سینوں میں محفوظ ہو جاتا ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ظاہر ہوئی کہ قیامت تک اس کو باقی رکھنا مقصود ہے, تو کنفرم ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے. تو لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں ہر ایک سے کہ وہ اس کا مطالعہ کرے, اس میں جو کچھ بیان ہوا اس کو اچھی طرح سمجھے, اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
کسی چیز کو اختیار نہ کرنے پر آخرت میں وعیدیں بیان فرمائی ہیں کہ جو ایمان نہیں لائے گا اس کو جہنم کا عذاب ہوگا اور وہ میدان محشر میں رسوا ہوگا وغیرہ وغیرہ. اس کو غور سے پڑھیں کیونکہ یہ ہر چیز حق ہے اور یہ ضرور ہوگی. چنانچہ جب انسان اس طرح غور و تفکر کر کے قرآن کو پڑھے گا تو مجھے یقین ہے کہ اسلام کی حقانیت مزید واضح ہوگی اور اسلام کی طرف میلان بڑھ جائے گا.